सब जहां तक पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी अब फेडअप हुई है, मायूस हुई है, 76 साल में लोगों ने तसव्वुर भी नहीं किया था। जब भी कोई इन्वेस्टर आता है या पाकिस्तान से कोई इन्वेस्टमेंट करता है, 26 से 27 महकमे सिर्फ एक बिजनेसमैन को पड़ जाते हैं, उसे बिजनेस ही नहीं करने देते, मुबैना तौर पे रिश्वत रिश्वत और रिश्वत। तो आर्मी चीफ साहब का इसमें हाफिज आसम मुनीर साहब का नाम और उन्हें ये यकीन दिलाना कि आप एक तो टैक्स पूरा दें, दूसरा आपके कारोबार में रुकावटें नहीं खड़ी की जाएंगी, मुल्क की इकानमी को बेहतर करें। जहाँ तक वो कराची के बिजनेसमैनों से भी मिले, हौसला अफजा मुलाकात रही, जो लोग कहते हैं जो मुलाकातों में थे, और लाहौर के भी। लेकिन मेरे ख्याल में काई साहब बिजनेस इस बड़ी कीमत में, पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमत में, डॉलर की बढ़ती हुई प्राइस पर आज सुना है कि 335 का भी नहीं मिल रहा, और बिजली की इन कीमतों में कमी किए बगैर आप इंटरनेशनल मार्केट में बिजनेस नहीं कर सकते। इवन के जो रॉ मटेरियल बाहर से आता है वो भी नहीं आ रहा। तो मेरे ख्याल में इसके साथ साथ यकीनन ये एक अच्छा स्टेप है, करना चाहिए बिजनेसमैन को, तो बताना चाहिए मुल्क आपका है, आप टैक्स दें, इधर कारोबार करें। सियासी इस्तेकाम लाना बहुत ज़रूरी है। आज कल आप सड़कों पे चले जाएं, घरों में चले जाएं, दुकानों पे चले जाएं, शाहराह किसी के पास चले जाएं, हर आदमी का एक ही रोना, सर बिल नहीं दिया जाता, चंद पैसे दे दो, अल्लाह रहम करे। मैंने जिस तरह अभी आपको बताया कि आज जब मैं ऊबर पे आ रहा था तो टैक्सी ड्राइवर ने मुझसे क्या बात की कि मैं तसव्वुर नहीं कर सकता था, एक आदमी ने मुझसे उधार मांगा कि जिसके बारे में अनथिंकेबल था, वो 9,000 रुपये उसने। तो ये मुझे हर जगह बात ही हो रही है। काई साहब एक घर में एसी चल रहा है, एसी सिर्फ एक, ये कंटोनमेंट का एरिया है, 91,000 रुपया बिल आया, उन्होंने जाके एक्शन से मिन्नतें की, उसने कहा मैंने किस्त नहीं करनी। आप यकीन करें, लोग घरों का सामान, खाने पीने की चीज, सोना किसी ने छोटा रखा है, वो बेच कर भी बिल नहीं अदा कर पा रहे। मेरी समझ से बाहर है, निगरान हुकूमत इस संगीन इशू को नज़रअंदाज क्यों कर रही है। ये सियासी प्रोटेस्ट नहीं है काजी साहब, ये 25 करोड़ अवाम के हर घर की कहानी है। लेकिन भट्टी साहब, जो बुनियाद है वजह इसकी, अब इंडिया में 82 रुपए का डॉलर है, अफगानिस्तान में 83 का अफगानी का डॉलर है, श्रीलंका में 322, हम श्रीलंका से भी आगे निकल गए ओपन मार्केट में, बांग्लादेश 109 टका का वो है। तो इस पे क्यों नहीं कोई इस पे बात होती, ना कोई सीरियस काम। जो हमारी नई वज़ीर ख़जाना भी आई हैं, तो अभी आपने कुछ दिया, गालबन एक मुल्क है हमारा हमसाया जो कमो बोश्तर 30 साल से हालत जंग में है, उसका नाम शायद कागजों में अफगानिस्तान है, वहाँ कितने का है? 83 अफगानियों का है। 83 अफगानियों, और इधर कितने का है? हमारे यहाँ 334 अभी लिखा हुआ है, इन्होंने मिल नहीं रहा या मिल रहा है। डू यू थिंक इस रेट पर आप बिजनेस कर सकते हैं? नहीं, ये रेट हो गया, उसके बाद आपका इंटरेस्ट रेट हो गया, उसके बाद आपका बिजली का रेट हो गया। तो ये सारी चीज़ें, एक कोई भी बिजनेसमैन ये चीज़ें मल्टीप्लाई ना, वो जो चीज़ बना रहा है उसका रॉ मटेरियल बाहर से मंगवा रहा है। बिजली का यूनिट, पेट्रोल का, बिजली और पेट्रोल और गैस, ये ऐसी 3 चीज़ें हैं जिनकी कीमत में इजाफे से ऑटोमेटिकली दाल चने की हो, आटा हो, घी हो, गरम मसाला हो, जो हर हांडी में डाला जाता है, उनकी ऑटोमेटिकली कीमत आसमानों को छूती है। अब लोगों का जीना बहाल हो गया, इन हालात में सरवाइव नहीं किया जा सकता। सबसे पहले काई साहब, आपको जो खसारे में दारे जा रहे हैं उनको बेचना होगा। इज़ लाइक PIA, इज़ लाइक वापडा, रेलवे, स्टील मिल, और दूसरा ये जो ईरान से, मुझे आज एक दोस्त बता रहा था कि किलोमीटर की लाइन होती है जहाँ स्मगलिंग का तेल आ रहा है। कैसे सरवाइव करेंगे काजी साहब, कैसे? अच्छा भट्टी साहब, ये जो कुछ अच्छी बातें जो अल्लाह करे उन पर अमल भी हो जाए, कि जो इंटर बैंक रेट है उसमें शफाफियत लाई जाएगी, जो मनी एक्सचेंजर हैं उनको टैक्स नेट में लाने की बात हो रही है। मगर सवाल ये है कि बुनियादी क्वेश्चन तो ये है कि हर चीज़ डॉलर के साथ बंधी हुई है। अगर डॉलर, या तो हमारी यानी डॉलराइज्ड इकानमी ना हो,
اب اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے اس پہ. اور ایک اور بات جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں, ایک بات تو طے ہوگی کہ یہ جو ماڈل تھا, یہ ماڈل ہمیں اپنے گھٹنوں کے بل لے آیا, اس کو ری تھنک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. قائد صاحب 100% یہ فلاپ ہو چکا دنیا میں. آرمی چیف حافظ عاصم منیر صاحب کے مطابق 100 سے زائد کاروباری خدمات 100 ارب ڈالر تک سرمایہ کاری لے جائیں گے. منی ایکسچینج کو ٹیکس کے دائرے میں لایا جائے گا. 100 ارب ڈالر تک لے جانے کے لیے کتنی دفعہ آرمی چیف ملیں گے؟ یہ بیوروکریسی کس مرض کی دعا ہے؟ یہ صرف پیسے ہی کھانے آئی ہے. ایک افسر کی تنخواہ 3 لاکھ ہے. میں لاتعداد کو جانتا ہوں, بچہ باہر 8 لاکھ پہ پڑا مہینے کا. قاضی صاحب اس لیکیج کے ہوتے ہوئے آپ بزنس مین ہیں, آپ کو وہ آ کے واوڈا والا خود کہتا ہے بجلی چوری کرو, نہیں کرو گے تو وہ آپ کے یونٹ ہی نہیں پورے کرتا, آپ کی مشینری نہیں چل پاتی. یہ آرمی چیف کی بجائے نگران حکومت کاکڑ صاحب اور دیگر جو ہیں, مجھے بتائیں یہ سموسے کھانے آئے ہیں, عید کی چھٹیوں پہ آئے ہیں, یہ موسم بہار کا مزہ لینے آئے ہیں, یہ باغ جناح میں تتلیاں پکڑنے آئے ہیں. آگے ہی بھارت آپ کے سر پہ کھڑا ہے. خدا نہ خواستہ وہ پاکستان کے بارے میں ہردار سرائی کرتا رہتا ہے. جب تک آپ نے سرکاری مشینری کو آئین اور چیف سے آرمی چیف پہ اتنی نہ ڈالیں بوجھ, وہ 1 دفعہ مل لیں گے, 2 دفعہ مل لیں گے, 10 دفعہ مل لیں گے, ہر روز آپ کے فرنٹ لائن پر افسر اور جوان شہید ہو رہے ہیں. خدا کے لیے حکمران اور بیوروکریسی خصوصاً سرکاری افسران جب تک ٹھیک نہیں ہوں گے. قاضی صاحب داتا صاحب آپ کو پتہ ہے کوئی سلام کرنے چلے جائے, چھوٹی سی بات بتانے لگوں, وہ کہتے ہیں جی 300 روپیہ دو, 500 روپیہ دو, 500 سے کم نہیں لینا. ایک جوتے کا ریٹ جس کا 10 روپے ہے, وہ جہاں مزاروں پہ لوٹ مار ہے وہاں فیکٹریوں کا بیچارے کاروباروں کا یہ سرکاری مگرمچھ کیا حال کرتے ہوں گے. آرمی چیف صاحب کی خواہش اللہ کرے ٹھیک ہو, یہ چاہے ملک بچنا تب ہے, لیکن ڈو یو تھنک ہمارے بزنس مین جب تک ٹیکس پورا نہ دیں, تمام کراس دی بورڈ کاروباری دکاندار, آپ لیبرٹی میرے کہنے پہ آج چلے جائیں, دکان کتنے کی ہے, 10 کروڑ کی, 15 کروڑ کی, ٹیکس کتنا دیتا ہے میرے کہنے پہ چیک کر لیں. حفیظ سینٹر چلے جائیں. یار یہ خود ٹیکس دینا شروع کر دیں اور کرپٹ پریکٹسز ختم ہو جائیں بیوروکریسی سے, تو پھر بھی شاید ہم بچ جائیں. قاضی صاحب within 3 ایئر آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے. جس دن یہ بیوروکریسی ٹھیک ہو گئی, میں چیلنج دے رہا ہوں, چیلنج, میں تھوڑا سا ایک بزنس بھی کرتا رہا ہوں, اور ٹیکس دینے کا تصور ہی نہیں ہے. وہ کسٹم انکم ٹیکس انسپیکٹر کہتا ہے رقم لاؤ, رقم چھڈو. میں کچھ ایسے بزنس مین کو جانتا ہوں جن کا سرکل 10 کروڑ ہے سال کا, 10-15 ہزار ٹیکس دے کے ریٹرن بھر کے وہ گئے. یار ادھر آوے کا آبا ہی بگڑا ہوا ہے. نہیں سر, یہ بہت میجر سرجری چاہیے اس میں شفٹ. بھٹی صاحب یہ اب جو ہے نا ایسپرو یا جو کیا کہتے ہیں وہ پین کلر سے یہ کام ٹھیک نہیں ہونا, یہ آپ کو میجر سرجری چاہیے. اور یہاں جو ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہے جس نے ہمیں اس میں پھنسایا ہے, جس طرح ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب جو ہے وہ کہتے ہوتے ہیں کہ یہاں گھیر گھار کے ہمیں اس کی غلامی میں IMF اور ورلڈ بینک کی, اور وہ یہ سامراجی قرضے جو ہیں جو 10 دفعہ ہم پے کر چکے ہیں. اشفاق حسن صاحب کی پوری بات میں عرض کر دیتا ہوں, آپ شاید ان کو لو. انہوں نے کہا کوئی ملک ڈیفالٹ اس وقت نہیں ہو سکتا جب تک اس کی حکومت خود نہ چاہے. یہ ایز اٹ لفظ ہے, میں کلپس بچے کو کہتا ہوں نکال دیں. قاضی صاحب کوئی ایک بندہ اس ملک کو اب ٹھیک نہیں کر سکتا, پوری ٹیم چاہیے ہر صوبے میں, وفاق میں. ہر افسر کو ہر ذمہ داری اپنا کام کرنا ہوگا. لیکن بھٹی صاحب ایک بات نہیں ہے کہ ہم خبریں آ رہی ہیں, اخباروں میں بھی چھپا ہے کہ ہمارے جو بڑے ہیں اہم شخصیات وہ بھی مل رہے ہیں آپس میں, اور ان کی نگاہ ہے اس کرائسس پہ, اسے ہمیں پازیٹیو ہی سمجھنا چاہیے. اس ملاقات پہ مجھے صدر کے ذرائع سے پتا چلا, مجھے نہیں پتا ان کی کن سے ملاقات ہوئی ہے. کوئی کسی بڑی ملاقات کا یار مجھے نہیں نہ پتا. صدر کے قریبی ذرائع سے جنہوں نے ان سے مشاورت کی ہے, میم سے مشاورت کی ہے, انگریزی میں کیا کہیں گے پتہ نہیں, میری انگریزی بڑی کمزور ہے, کنسلٹیشن کہہ لیں. کنسلٹیشن کہہ لیں. ایک تو صدر کسی بھی صورت ریزائن نہیں دیں گے. یہ پاکستان کے تمام آئینی ماہرین نے بشمول ان کا کسی بھی جماعت سے ہے, ریزائن نہیں دیں گے.